नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नादरा को लेके और हमारे जो बुनियादी एक पाकिस्तानियों का जो सिस्टम है, जिसको हम डाटाबेस कहते हैं, कि जैसे नादरा ने एक निज़ाम क्रिएट किया हुआ है कि तमाम जितने भी पाकिस्तानी हैं उनका जो है वो कंप्यूटराइज्ड निज़ाम, कंप्यूटराइज्ड जितना भी उनका डाटा है, रिकॉर्ड है, वो उनके पास जो है वो मौजूद रहता है। तो इसी डाटा को लेके जो है कुछ गुफ्तगू आप तमाम अहबाब के सामने पेश करना चाहता हूँ कि जो मेरी ज़ाती ऑब्ज़र्वेशन है। मेरी कोशिश रहती है कि जो चीज़ मेरे जहन में आती है या जो जितने भी मेरे तजुर्बात हैं उनको मैं बिल्कुल अपनी सच्चाई के साथ, जो है अपनी ईमानदारी के साथ लोगों के सामने रखूं। उसका मकसद ये नहीं है कि मुझे कोई चीज़ जो है बनना है या कोई मामलात करने या कोई तरतीब करनी है। उसकी बुनियादी वजूहत ये हैं कि जब मैं अब इस एज में आके 37 साल की एज में आके देखता हूँ लोगों के काम जो जिनकी ज़िम्मेदारियाँ हैं, तो फिर मैं हैरान होता हूँ कि यार अगर एक आम आदमी भी इतना सोच सकता है तो ये लोग क्यों नहीं सोच पा रहे हैं या ये क्यों नहीं इसको कर पा रहे। तो इमरान खान साहब जो है पीटीआई का जब दौरा स्टार्ट हुआ तो इसमें कोई शक नहीं है कि जी हम उन लोगों में जिनमें 3 साढ़े 3 महीने तकरीबन जो है वो इमरान खान या तब्दीली के पीछे जो है हम डी चौक या इस्लामाबाद में सारे मामलात में शामिल थे। ये मकसद नहीं है किसी को कोई बावर कराना कि जी हम वहाँ थे आप नहीं थे, तो आज वहाँ आप है जहाँ हम नहीं है। लेकिन मकसद ये होता है कि जब मैंने ज़ाती तौर पर जब देखा है कि यार ये मामला जो लोग हमें सामने नज़र आ रहे हैं ये तो वो लोग नहीं है जिनको होना चाहिए, तो फिर उसका फिर ये हो गया कि हमने ज़ाती तौर पर खाकसार मिर्ज़ा गालिब इब्न अल अरबी इसने वोट पोल नहीं की है। तो उस वक़्त भी मेरा यही सोच थी कि काश के कोई ऐसे लोग सामने आएँ कि जो बाकी कोई हक़ का काम करें। आज भी मेरी यही सोच है कि काश के कोई पढ़े लिखे लोग सामने आएँ जो हक़ का काम करें। तो मैं बुनियादी तौर पर सिर्फ कवर तहसील मरी को करूँगा कि अगर छोटा सा निज़ाम हम बना के उनको पेश करते, उनको किन को, पूरे पाकिस्तान को, क्यों? उसके रीज़न्स ये हैं कि अगर आप गूगल में जाएं और सर्च मारें तो आप हैरान होंगे कि जो हमारी पढ़े लिखे अफराद की जो है तरतीब है वो यूनियन कौंसल देवर, जिसका मैं जो है रिहायशी हूँ, और खसूसी तौर पर ओसियाल का जो इलाका, ये बहुत बड़े पढ़े लिखे लोग जहाँ पे मौजूद हैं, अफवाज में, सियासत में, पूरे यूसी देवल की चलो बात कर लें। तो फिर मुझे हैरत होती है कि यार ये लोग भी अगर इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे निज़ाम को जो ये पूरी दुनिया में देख के आए हैं, अरबों करोड़ों रुपए जो है इन लोगों के पास मौजूद होते हैं, इनकी औलादें देखें, आप मामला देखें, तो उसके बाद फिर यही चीज़ इम्प्लीमेंट अमल दरामद इसका बड़े लेवल पर क्यों नहीं होता। तो मेरी ख्वाहिश थी कि काश के तहसील मरी में कुछ ऐसा सेटअप होता जिसकी एफिलिएशन, जिसका जो है लेना देना हमारे नेशनल डेटाबेस से होता, या नादरा की तर्ज पे, या नादरा ही में ही कोई ऐसा डेटाबेस ये क्रिएट करते जिसमें तमाम पाकिस्तानी, सिर्फ मरी नहीं, तमाम पाकिस्तानी जो है उनका एक पूरी फ़ाइल क्रिएट होती। फ़ाइल क्रिएशन से मतलब ये होता है कि जैसे आपने नादरा में किसी का आपने नाम मारा है, आपने शायद हक़ा नवाज़ी साहब का नाम मारा, तो फौरी तौर पर उनकी एक फ़ाइल जो है वो आपके सामने आ जाती है जिसमें तमाम हिस्ट्री होती है, जिसमें क्वालिफ़िकेशन से लेके, जिसमें आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड होता है, आपका बाहर आप अभी क्या कर रहे हैं, आपकी कैसी ये तरतीब जारी है, काम क्या कर रहे हैं, सोर्स ऑफ इनकम क्या है, कितनी सोर्स ऑफ इनकम है, आपकी इनकम कितनी है, आपकी फैमिली मेम्बर्स कितने हैं, आगे मामला, मतलब ये तरतीब है। उस डाटाबेस का फ़ायदा क्या होता है? जैसे फ़र्ज़ करें कि तहसील मरी में एक डाटाबेस उन्होंने लेट से सनी बैंक में क्रिएट कर दिया। अब उस डाटाबेस को, जैसा कि मैं ही समझता हूँ कि जो बलदियाती निज़ाम था उसकी खूबसूरती ये थी कि छोटे छोटे लेवल पे उन्होंने अपने नुमाइंदे जो है वो बड़े तरीक़ेकार के साथ बैठा दिए थे। तो मैं ये समझता हूँ कि कोई गांव भी ऐसा नहीं है कि जहाँ पर 2 कंप्यूटर्स या 3 कंप्यूटर्स या एक ही कंप्यूटर जो है इंटरनेट के साथ उसकी फरहमी मुमकिन ना हो, जहाँ पर इतने बड़े बड़े हमारे लोग बैठे हुए हैं। मतलब पत्थर कहते हैं कि आप पत्थर को भी जो है उठाएं तो वहाँ से भी कोई अरबपति करोड़पति निकल ही आता है। तो ये कोई नामुमकिन सी बात नहीं है कि तहसील मेरी के 86 87 जो गांव हैं या 88 गांव हैं, इनमें जो है वो हर गांव में एक कंप्यूटर और या उसके साथ अलॉटेड बंदा मौजूद ना हो, या इमाम साहब को बंदा ये जिम्मेदारी दे दिया। अल्हम्दुलिल्लाह इमाम साहब जितने भी इलाकों के हैं, मेजॉरिटी जो आप है वो कंप्यूटर से वाकफियत रखते हैं। कहने का मकसद ये है कि हर इलाके में आप जो है वो कंप्यूटर को वहाँ पर डाल के उसको वहाँ प्लेस करके प्रॉपर तरीक़ेकार से फिर आप उनका एक एक गांव का डाटा उठाएं। आप कैसे उठाएंगे? जैसे आपकी वोटर लिस्टें बनेंगी, अभी वोटर लिस्टें जितनी भी हैं आपकी, चाहे कोई वोट दे या ना दे, वो तो अपडेटेड हैं। 18 साल जिसका आईडी कार्ड बन चुका है, उससे आगे जाके मामला तो उसके होंगे। तो आप उन वोटर लिस्टों को उसी तरीक़ेकार से एफिलिएट करके इस गाँव में कितने बंदे हैं, कितने हैं, ये कहाँ पर हैं,
اگر لیٹ سے ایک گاؤں میں 100 بندہ ہے تو 100 میں سے یہ بندے کہاں پہ ہیں، باہر کتنے کام کر رہے ہیں، پاکستان میں کتنے کام کر رہے ہیں، سرکاری ملازمین کتنے ہیں، پرائیویٹ ملازمین کتنے ہیں. تو یہ پھر ڈاٹا بیس جو ہے اس کو لنک اپ کر لیں تحصیل مری کے تحصیل لیول کے اوپر. جو بندہ آپ کا تحصیل لیول پر بیٹھا ہو وہ تمام اس ڈاٹا کو کمپائل کرتا ہو، تمام ڈاٹا اس کے پاس پہنچتا ہو، پھر وہاں سے یہ ڈاٹا آپ کے جو ہے تحصیل لیول سے اٹھ کے ڈسٹرکٹ لیول پر، اور پھر اسی طریقے کار سے جو ہے یہ آپ کا تمام ملک کا ایک ڈاٹا کمپائل کر کے نادرا کے پاس موجود ہونا چاہیے. اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ لیٹ سے کہ ایک آپ کو گاؤں سے اٹھ کے کہتے ہیں یار یہ کیا ترتیب ہے یار آپ لوگ کی، جیسے آپ نے بھی احساس پروگرام شروع کیا ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں احساس پروگرام ہی آپ کا پورے کا پورا غلط ہے. اب احساس پروگرام کی بنیادی شرط یہ ہے کہ آپ کا پاسپورٹ نہ بناؤ. تو مجھے بتائیں کہ یہ کون سی آپ کی کہانی ہے؟ کم سے کم 4.5 لاکھ بندہ 2014 سے 2018 تک آیا ہے، ابھی آپ کا 2.5 سے 3 لاکھ بندہ پھر باہر سے آ رہا ہے. تو یہ کیا لوگ وہاں پہ محترم نواز شریف صاحب، محترم بھٹو صاحب، محترم زرداری صاحب کی ترتیب میں وہاں جا رہے تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جن کو یہاں پہ روزگار نہیں ملا، یہاں پہ وہ کسی کو درخواست نہیں مار پائے ہیں، یا وہ ان کو کوئی بھی ترتیب تھی تو انہوں نے کسی سے قرضہ پکڑا، کسی سے 4 لاکھ، کسی سے 2 لاکھ 3 لاکھ، یہاں بھی ذلیل ہوئے، میڈیکل سے لے کے ویزو تک وہاں بھی ذلیل ہوئے، باہر وہاں پہ بھی کام شام کر کے پھر وہ زلالتیں. تو پھر ہی یہ لوگ اپنا معاملہ کر کے، اور پھر وہاں سے بھی جب ویزاز ایشوز اور دوسرے معاملاتوں کے لوگ پہنچے، لٹے پٹے جنہیں کہتے ہیں مہاجرین، تو آپ نے ان مہاجرین کو بھی اس احساس پروگرام سے نکال دیے کہ بھائی آپ کا پاسپورٹ بنا ہوا ہے یا آپ یو آر ناٹ انٹائٹلڈ، یو آر ناٹ ایلیجیبل. تو یہ غلط بات ہے آپ کی. یہ گفتگو اس طریقے کار سے، یہ معاملات اس طریقے کار سے نہیں ہونے چاہیے. آپ کا احساس پروگرام پورے کو پورا یہ نظر ثانی مانگتا ہے. تو بنیادی جو گفتگو آپ سے کرنی تھی کہ ایسا ڈاٹا بیس بنائیں تاکہ آپ کو پتہ لگ سکے ایک ایک گاؤں میں کتنے بندے ہیں. اب میں اپنی آپ کو صورتحال بتاؤں، اس علاقے میں سے میجورٹی جو 70% 60% لوگ ہیں وہ باہر گئے ہوئے کام کر رہے ہیں. تو پھر پیچھے گاؤں میں کون ہے؟ تو پھر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو روزگار مہیا کریں، تو کن لوگوں کو روزگار مہیا کر رہے ہیں آپ ایک ایک گاؤں کا ڈاٹا تو اٹھائیں. آپ پہلے تحصیل مری کو مثال بنا کر، اگر آپ واقعی پڑھے لکھے ہیں، واقعی آپ لوگ کہتے ہیں جی کہ آپ علم حاصل کرنے والے بھی ہیں اور علم جو ہے اس کی شمع جلانے والے بھی ہیں، تو اگر آپ وہی ہیں، کہتے ہیں کتابیں باتیں کرتی ہیں اپنا ہمارا جی بہلانے کی، کبھی اگلے زمانے کی کبھی پچھلے زمانے کی. تو اگر آپ علم دوست لوگ ہیں تو خدا را آپ وہ کام کریں جو لوگ پڑھے لکھے لوگ آپ کی تعریف کریں. ابھی تک مجھے کوئی ایسا کوئی معاملہ آپ کی پوری تحصیل کا نظر نہیں آ رہا ہے کہ جس میں تمام یوسیز کا ڈاٹا اپڈیٹ ہو، بے روزگار کتنے ہیں، سرکاری ملازمین کتنے ہیں، پرائیویٹ ملازمین کتنے ہیں، کن کو پرائرٹی دینی چاہیے. ترجیحات بھی تو دینی پڑتی ہیں کہ بھائی یہ کافی زیادہ مسائل میں پہلے ان کو پھر بعد میں. یہ ترتیب جو ہے آپ کی کہیں بھی نہیں ہے. یہاں پہ جو ہے وہ معاملات ہی ہو رہے ہیں کہ جی آپ تشریف لے جائیں درخواست لے کے فلانے صاحب کے پاس، تو وہ شاید آپ کو کوئی نوکری دے دیں، یا فلانے صاحب شاید آپ کو ٹکٹ دے دیں. تو یہ معاملات اب پرانے ہو گئے ہیں. اب آپ تبدیلی جب لے کی بات گفتگو کرتے ہیں تو لے کے آئیں نا آپ تبدیلی. تو اس میں مسائل کیا ہیں کہ کوئی بندہ اگر کسی بھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جا رہا ہو، کسی یونیورسٹی میں جا رہا ہو، کسی تھانے میں جا رہا ہو، کسی دنیا کی جگہ میں جا رہا ہو، اس کا خالی انہوں نے نمبر پنچ کرنا ہے، پوری اس کی پروفائل ہے. یہ ایک ڈاٹا بیس سینٹر ہوتا ہے جس کا بنیادی کام ہوتا ہے. آپ نے بھی میڈیکل کارڈ شروع کیے ہیں پوری عوام کے. اب مجھے تو سمجھ نہیں لگی آپ نے کس ترتیب میں میڈیکل کارڈز دیے ہیں کہ جو جن کو جو اس کے حقدار ہیں، کون حقدار ہیں یار، کیسے حقدار ہیں آپ نے کس ترتیب میں یہ میڈیکل کارڈز دیے ہیں؟ اصولی طور پر تمام پاکستانیوں کا حق ہے، ٹیکس سارے پے کرتے ہیں. آپ لوگوں کو سمجھائیں گے بھائی جو آپ ایک عدد نسوار بھی لیتے ہیں اس میں بھی کہیں نہ کہیں ٹیکس بھی لگا ہوتا ہے. آپ تو لوگوں کو وہ تعلیم ہی نہیں دے پا رہے ہیں کہ جس میں ان کا شعور اور آگہی جو ہے اس نیچ پر ہو کے وہ آپ کی تمام ان معاملات کو سمجھ سکے. تو مطلب ضروری ہو گیا ہے کہ میرا کوئی گیسٹ ہاؤس ہو، میرا کوئی ہوٹل ہو، میرے کوئی پلازے لگے ہوں، یا میں کوئی پراپرٹی کا کام کرتا ہوں، یا میرے اچھے خاصے کروڑوں روپے ہوں، تو تبھی جا کے پھر میں یہ اس میں معاملات میں جو ہے کوئی مانا جاؤں گا، کوئی ترتیب میں سمجھا جاؤں گا. ہمیں کام چاہیے، آپ لوگ کام کریں. اگر آپ لوگ کام نہیں کر سکتے ہیں تو پہلے بھی بہت آئے ہیں اور اس کے بعد بھی بہت آتے رہیں گے، لیکن آپ اپنے آپ کو کچھ یادگار تو بنائیں. تو میری خواہش رہے گی کہ جتنے بھی ارباب اختیار ہیں اگر ان تک یہ گفتگو پہنچتی ہے، خدا را کم سے کم آپ تحصیل مری کے لیول تک یہ ڈاٹا بیس اتنا مضبوط کر لیں کہ آپ کو پوری تحصیل مری یعنی انگوری سے لے کے دیول تک ایک بندے کا پتہ ہو کہ خود پنچ کریں اور آپ کو سامنے آ جائے ابھی اس کا یہ سٹیٹس کیا ہے. تو میری خواہش رہے گی کہ اس پہ بھی آپ غور و فکر کریں. یہ ہماری بنیادی چیزیں ہیں جی. ان بنیاد کو اگر ہم چھوڑ دیں گے تو پھر ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. تو پہلے آپ اپنی بنیاد صحیح کریں، اس کے بعد آہستہ آہستہ گریجولی پھر عوام کو اس لیول پر لے کر آئیں کہ جس لیول پر آپ کہتے ہیں کہ جی شکریہ فلانا صاحب، شکریہ فلانا صاحب. تو میں حیران ہوتا ہوں کہ کیسے کیسے لوگ جو شکریہ ان لوگوں کے ادا کر رہے ہیں جن کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ اداروں کے حساب سے کام کر رہے ہیں، اداروں نے کام کرنا ہے، نہیں کریں گے تو کہاں جائیں گے؟ وہ ادارے ختم ہو جائیں گے. تو جب آپ ایک ہی آدمی کو بڑھا چڑھا کے اوپر آسمان میں دے دیں گے تو پھر وہ یہی کرے گا نا جو آپ کے ساتھ گزشتہ 70 سال سے.